تمن دہن پیدلس پیون سفر کرن آن بچ گرمی یل تیت واتن درواز پہ درواز درواز آسان تبھی درواز پہ تشریف تاؤن اندر آسان کی درواز پہ دکھ دکھ کر ناک اس کر درواز کران آواز نہ تھی جائے تشریف تاؤن یم سات تو صاحب صاحب اندر نظر نہیں رہے آج سنوان کی شرمندگی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں نہ ویکرن چھس بہ توئی نش اخ شاگرد بن تامت ویکرن چھس بہ اخ طالب علم اور توئی چھ مین استاد اسی لیے آوس بہ توئی نش تائی پٹ پیدل سفر کرت اور مے کورن دربار ٹھک ٹھک کیا مطلب نہ کہ مون استاد ایم سی نش آرام اس پر گشن خلل گسن کیا یہ امام صاحب بیا کر کرن امام صاحب بیا مسلمان یا امام صاحب سے پانی کو تم صاحب نے انسان کو مسل اور انسان نے یہ ماں یہ کافی سن بول نا ایسے وچن کہ قران کیا دلیل دے سکتا قران کیا حکم دے اللہ تعالی قران میں ارشاد فرماون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خير لهم کوئی صاحب اس کے صاحب سے ہو تمہیں دروازے سنا کر دروازے پہ چھپ چھپ کر آواز کر پتہ چھپ چھپ کر صلی اللہ علیہ وسلم نے بات تشریح کرن اور مسئلے کے جواب دیو قرآن تو اپنا یہ مکرم کیا بلکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے درواز مکرم ٹھک ٹھک کیا بلکہ ہو سکتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھا آرام اسمت تین اس آرام اس پہ کھلل تو یہ کریم سبت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان نبر ان تشریف آنے تیمی سار کو انہیں کوئی دیپان مسئل تیمی پر امام صاحب آج بیس کا اعتماد مشغول یا سواج قرآن یاد کر اسمت تو انہوں تیمی سار پر ان مسئل امام صاحب آج پریشنی پر جب انسان یوں مسئلے کو انہیں یتان اس امام صاحب اس ادب کرو یتان اس علم اس ادب کرو تو تا ہتو ان اس قران اس ادب کرے یتان اس قران اس ادب ہتو ان کرے اس ہتو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادب کرے کیا یل اس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ادب ہتو کرے اس ہتو قران اس ادب کرے اس ہتو خدا اس ادب کرے کیا اک بادشاہ اور جوش دل روزن اے ویسا ادب کیا شاسن ادب کیا چیز شاسن ادب بغور سن انسان انسان ادب بغور انسان تو جانور مچن کا فرق ادب چیز انسان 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 بناو اگر انسان ادب چن کے تل سو جانور بلکہ جانور کو بہتر اس بادشاہ اور انسان کم چن بات ہے جو دوران گسن کیا ادب اور سوچ کیا مقام اور خدا نے عطا کر مت خدا کے نے گرے کے رحمت خدا کے نے جنت کے دوس عطا یوس کم چن نوکر اس یوس کم چن گیٹ کیپر اس یا یم سن اسسٹنٹ اس یا یوس نے یم سن ملازم اس یم اس ناو محمد حسین کیا اس ناو یہ تے نہیں پیش کا سمجھ نہیں ہے یو اس میں سوال کرن محمد حسین جو پھٹا پھٹ ہو جائے گا سن آج کے زمان کی چھ الارم نام کے انسان چھ بٹن دباون تم اس پانے لگن پائی کی میں چھ صاحب اول کرن نا تم صاحب اس سسٹم کے آل اس کے من تم صاحب یا مشاہد آل اس کر یو اس ہو جائے گا سن ہم صاحب کے سوال کرے یو اس ہو جائے گا سن یوس یمس ہمیشہ کرن محمد حسین یوس ہوئی جل کسن مگر ایک دو تو اپنے حسین یل انسان کنسن انسی دنیا بھی دوستو ہو رہا اگر انسان سے سن پور اصل پڑے ناو ہے دبت فلن سب محمد اقبال سب فلن سب اس دبت نا اس میں خوش لے لے اس دبت اقبال ادھر آجا وہ ادھر آجا یہ دبت خبر میں ماشو ناراجی میں سمجھ پچھت کے اندر ہوئے کیا جگڑا ماشو ام دبت حسین ادھر آجا ہو یمس کو پانی جائے محسوس تم سان کون دس نہیں ہے لیکن یمس کو محسوس کہ شاید مس کے گستے کی گمس کہ کمی مس کے مس بادشاہ سے اس ادب سے احترام مس پر آج میں بادشاہ ناراض بن آج میں بادشاہ ناراض ہو سکتا ہے ہمیں مس ملازمت من معذور کے خبر کیا ہے اس میں اور پانی جائے پریشان جب میں صاحب سو حضرت بادشاہ سلامت آج مس تو میں پر ناراض میں کام غلطی سے گمس کیا وجہ ہے آج تک ایسے تو نوان محمد حسین جب سے اعلی ایسے کام نہ ہے ایسے تم تو اس محمد حسین دبن مگر جب سے تو آج اعلی کرو تو جب حسین ادھر آ جائے کیا وجہ ہے تب نے نہ سوچ من مس لکھے بلکہ وجہ ہے بیا تب نے نہ سے بادشاہ سلامت تو میں نے وجہ کیا تو میں سچنا نام محمد حسین بس آج تک
جب بہ چون نا اس ہوان آرام شیطان بہت باوضو آسان بہت باوضو لیکن یل میں آج وضو اس نے کیا مطلب کت ہم پنی زبان پر کت ان کو محمد بہت بے وضو یہ ادب آسان یہ احترام آسان ادب بغور یہ اکس نوکرس یا اس ون نوکر یا گیٹ کیپر تم سن ادب یوت کہ تم سو ناو سر صرف محمد اور تمہ پن بادشاہ یوت ادب اور احترام کر تھی وچو وہ امام تھی تم سندس ناو سی محمد لکھت پتہ حافظ تعلیم تاری تھی مفتی تھی ساری چیز آس اور پتہ ماشاء اللہ سہ سید خاندان من اس کوتا ادب تو احترام کر تم سن کوتا ادب کر بس دپان اگر سیدس من روزنو ہکو نا خدا سن شکریہ ادا کرتا خدا سن شکریہ ادا کر اس پہ دم ادب یہ کہ آو پنس بڑس بروٹ کن کم بولن خاموش روزن خدا قرآن من اللہ تعالیٰ سے ارشاد فرماو ام تریدون ان تسألوا رسولکم کما سئل موسیٰ کیا تلشوا یسن تتھے پڑھن یتھے پڑھن بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تسلیم سوال اس کرن بار بار اس انو دل سے پٹھ ایمان جل سے باڑی گارڈ اس پکن اے دل انو ایمان جل فرشتہ اس پکن اے دل انو پکن جل سے چھن گئی اس پکن تمہارا اثر من جب سن اس کوئی کہ جوئن اس سے کہ جان لو لشکر اس انو ایمان یا تو میں تپن دل انو ایمان یہ دیش خدا بنائے رات تو سن دل انو اس خدا اس پٹھ ایمان کیا توئی کی شما رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے پڑھن سوال کرن گو کہ مسلمان اس پیش نہ امام سبج بار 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 سوال کروں کہ یہ انسان بار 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 سوال کرن یہ انسان اور شرط مزاد رسن تل انسان تنگی اور پریشانی میں مبتلا ہے قرآن پاک اچ آیت چ اگر اس بچو اور چ اتمر چ اس خاطر بار بار باہر سب اللہ تعالی سے ارشاد فرماؤ وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَدَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ بنی اسرائیل اس مطلب اکھ شخص سو بڑ باہر مالدار واریا بڑ باہر مالدار اور تم اس لڑکی اس واریا مالدار سو اس واریا عمر دراز مگر سو موت نکے یوں تمس بوائے سن نچو اور بوائے سن لڑکو اس سو اس پر جا یہی سوچن کہ اس باقی کا خاندان من یہ مر سوری ہم سر پراپرٹی ہم سر رفی کے باقی چیز ہم بھرن میں یا یم چیز میں بھرن بابا نے مہر مگر سوس مارن کے سوس میں سوار یا موس مگر سوس مارن یہ سوے زیادہ لرش دل اس مطلب نا میں کہتا ہوں پہنچ جا دل میں انسان کا لرش اور یہ لرش لرش کے ناؤز باللہ میں جالے کہ ان کو ری قتل یہ لی قتل کرن یہ لی قتل کرن پتہ ہی ہم سر لاش روڑ اس مطلب تھا یہ بیاک کبیل ہوس بیاک محل ہوس ایمان لوگ یہ الزام لاغنے یہ تو ہی قتل کرلک اور ون سی سن یو جرمان جوان پانچ لاکھ سو لاکھ جن کر ویس ادا مقام نے تو پر لاش اور ایمان جوان اس کو کیا قتل اس کو اس بڑی اور ذمہ اس کو کا قتل قتل نہیں کر مجھے معاف ہو اس کو قتل کر مجھے اور جو کہ پانی میں سدار اس ماسٹر بوائے ڈاکٹر بوائے میں سے جمع کرے جب وہ یہ لاش ہے تو دو ایمان اس قتل کر مجھے اور یوت کو تناز یوت کو جگڑے کہ بھائی بچن پان بیر تلوار پان بیر بچے جگڑے پان بیر بچے جگڑے تو جو ساتھ سمجھدار انسان دوبن پھر ہر مسئلہ پر چیتا سن ایسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تسلیم انش وہیں گے اس کے ایز گسے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام انش سوئی بان مسئلہ کھل تمہیں بان مسئلہ کھل یہ سو پیغمبر پیغمبر سو خدا ایسے کنٹیکٹ آسن تیمہ سو خدا ایسے رہے بھی سوائن خدا ہے اور خدا وائن خون مسل کیا چھو پریشنی کیا چھو کوئی دل کچھ حضرت موسیٰ علیہ السلام و تسلیم اتر وہ عرض خدا ہے اس نے کٹھا جواب کہ توی کریو سا گاو زبا یلے توی گاو زبا کریو تم سن یو سمال شو سوس تو یو مقتول سوس قدر چاہ مد کرنے این سوس تو یو تچ کرو اور انشاءاللہ اور جیس خدا ہے سن فضل سے گا چھو جلو وہ کیا سبق چھو سائن کرتے جبلے اپنے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تسلیم اے کیا ہے ایسی چھ کوئی مذاق کر رہے ہے یہ کیا اس کا ہے اے یہ ممکن کیا سی گاؤں مومن سے ہے بھائی کیسی زندہ پت کر یہ کہتے اس نفر تے موت مت کہ زندہ پت میں ہے کچھ فلاں مول مت یہ ممکن نہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تسلیم فرمو نا یوس بو تو بنن چھ خدا کے حکم کسی نہ کسی مذاق کرن
وسمے پچھا گو حضرت موسی علیہ السلام کو تسلیم نش آئے تو میں اس کا شکر گاؤں سے ذبح کری تبن ائی گاؤں سے دین یہ تو میں اس کے گاؤں سے ذبح کری حضرت اگر ان تمیشان آ گاؤں ذبح کریں معصوم کو لو لیکن یہ میں کہتا ہوں حضرت تو ہی فرمایو گاؤں کس کا ساتھ ہے خدا نے فرمایا کہ یمن وینو سا گاؤں کا ساتھ ہے نہ کہ زیادہ لکٹ آسی نہ کہ زیادہ گڈ آسی یہ مائی بھی دوبارہ واپس اور حضرت موسی علیہ السلام فرمایا کہ گاؤں کا تن نہ زیادہ لکٹ آسی نہ کہ زیادہ گڈ آسی درمیان گاؤں ہے اے یا ہتا جن کی یہ سا گاؤں سے واریا جوان گاؤں سے واریا درمیان عمر گاؤں سے واریا تو وینو علاوہ کیا ہے ساتھ خدا نے فرمایا اعلان کہ گاؤں کا ساتھ بالکل خوشحال رنگ تک تھوڑا لیڈر مشن آسن گل انسان وچ انسان کا تو خوش گسن کہ انسان کا تم سے وچن کو روزن آ یم بھی نو حضرت میں کیا کہ ساتھ خدا نے دب کی کرنے کے سوگا وا آسن پر گئی نا جس گا وے دنیا کی لیڈریشن تھوڑا سا گا میں نے کوئی بدل کے خدا نے دب میں کیسے کی شرط کے آسن یم گیس نے زندگی میں اس کا بور آسن تو تم سا ہو سکتا ہے ممکن چ رواج ایسے کہ گاون پر آسان سامان سارن یا کیا ان گیس نے کہا تھے سامان تولمت آج تام کے گو دپنا وہی کے میری گا وہی ان ساتھ چھان لے پور گام اسمر پور تحصیل اسمر ڈسٹرکٹ اسمر اس گاؤں میں شر پن بان وہی اگر یہ گھر ملے گی اگر جب آ کر ہر گاؤں مسو گئے ہو حال لیکن وہی سے انسان ہے وہی سے گاؤں بن پوچھو خدا چن کروں کیا شاسن پت یہ یوجا یہ گاؤں میں نے علماء کرامو چ لکھمت شخص اس اک نوجوان صالح نیک نوجوان سوس رات اگر گاؤں گوٹ آس ترین گٲنٹن مالس ماج خدمت کر ترین گٲنٹن عبادت کر اور ترین گٲنٹن شنگن یہ سنیار یت ونو جویلر یہ سونا سی کاروبار کر یہ رات تم سات مالس ماج خدمت کر اور امس آو اخ شخص دس مے یہ سن اور مے کن اور یت ونس قیمت ستت ساس دینار سے قیمت دس بہ دمے مے پسند مگر مسلس ونکس یہ میانہ لاکرچ کل سہ مے بابو صاحب ونکس شنگت اور تمس شان شنگس تل چون ونکس ہکے نا بہت ٹھہر تھوڑا صبر یل میون مول والد صاحب بیدار کت بہ دمے یہ دس نا مے ونکس ارجنٹ ضروری امی جیتنی گھس مے مے ضروری ٹھہ کر دہ ساس کم شوٹ ساس دینار تہ مگر مے گھس ونکس سر بہ ہن مول بیدار کر مل سن ندر ہکن نا خراب کرس چلو وی پانچ ہائی سال تو مگر دس نا بہ ہن کرت یہ پھن کی ثتہ سال تو مگر دس ترہ ساس تس نا یہ سوالی کہ بہ ہی دہ درو واپس یہ درو واپس باقی علماء کرام لوگ کہ اس یہ نفر اس تم سات مول گزر لوگ تھی بجو واقع سبق کیا ات خطر قرآنی واقع سبق کیا ات مز خطر تم سات مول دنیا لوگ نیرن پتہ کہ وی مرد تمس گاؤں اور سہ جنگلس من گو دپن خدا یہ گاؤں مے سے حوال کرم میون اس نیچو سنکس یتیم آس پگہ سہ غریب تمس زندگی گزر بسر کرنے کہیں سہل صرف یہ گاؤں سے یم سات میون بچ نوجوان گھے خدا تو تک یہ گاؤں سے امان پیشے سے حوال وہ کھانا گزر تو سہ گزر سن یم سات یہ بچ نوجوان یہ گو یہ بنو تھوڑا بڑھ ومس دب ماج نیر فلانی جنگلس من اتن گاؤں سی چین مل جنگلس حوال کرم نیر سہ گاؤں ان واپس گو یہ جنگلس من قرآنی واقع یہ یوں ہی کھانا دلیل آس نا یہ قرآنی واقع گو یہ جنگلس من نا دن خدا فلانی گاؤں سے رنگ چھ یوت میم پنشانی سہ گاؤں آئے یل گاؤں یہ بروٹ کن آئے اور گاؤں گھر یل گاؤں گھر این ماج دس نیر گوبرا یہ گاؤں کنن سر یمچ قیمت ونکس ترے دینار ٹو دینار سے وچو آج مویش کیا ووت ات خدا سوچ فرشت دس مگر ماج دس اخ شرط سنس یل سہ باو داو کرس قیمت مقرر کر پہ پریس زمین کنی چھا کن گوڑ کر قیمت مقرر مگر پریس زمین قیمت یہ ترے دینار تم کر قیمت اور فرشتن دس بہ دمے شے دینار مگر مسلس یہ ماج سی پرسن کی ماج چھ پرسن سوال ماج پرسن پہ تیل کن بہ نت کن بہ کی آو یہ واپس
دوپن موجے گران بنیو شن دینارن پٹ مگر سچ دپن یہ پٹن کی تچ نماز بولن کی بٹ نیر میں لاگو شن دینار کی مت نیر مگر اتا چھ یل سک ہی میں پوری سگون ادم ارتے جنت کے دل کی گوی یل تو ایک بول دوپن میں گاو چھ کی مت شن دینار ہے آتا دوپن سوئی فرشتہ نے بڑے میں باہ دینار مگر شرط چھ مات چھ نہ مانو اتنی چھ ہینڈ ٹو ہینڈ کر اتنی چھ کرو نہیں نہ کہ اتنی کرو نہ صبح نہیں کی یا بیوا پر دپن موجے یہ پڑن چھ دلی کہ آئے کی مت واری آسن مگر چھ دپن میں چھ گور پرسن یس چھ موج او سو اس بڑ سمجھدار تے پر فراست اوس تی مس نہ مس سچھ نہیں انسان کیا سچھ یا خدا چھن طرفا نے تی مس پرس یہ گا اگر اس کمی چھ تے کار چھ کمی یہ کی مت چھ گو سو بچ گو سو دپ مس ہے سمانت میں یہ گا چھ اس کمی کی نہ او یہ کی مت چھ برابر سون دن پیو گا میون مطلب اگر انسان کن جائے اراد کر اگر میری خدا کام کر بہ کر خدائی ہمت مجھ کے خرچ وہی سے امام صاحب اور سوشی مطلب امام صاحب وہی کر حق کر کہ میں کر بہ گاؤ میں کر حق شاور کہ میں کر بہ دے کے وہی امام صاحب نے کہا چھو تی کر یوں انسان ذات کے پس مجھ دیکھ بچے امام صاحب یوں دی اگر انسان مختصرن کر ہے مسئلہ گئے حال یہ گوڑن چیز یہ کہ انسان گس امام صاحب بوٹ کر کم کر کروں دنیا میں اگر جاہل خاموش روئیس علم اگر بوئی دنیا میں روئیس میں کہاں بنیشی نہیں کہاں ملاوی کہاں جا کرن مگر مقصد چھو یہ اسن علم اس بولنے دیون اور جاہل چھو بولے حالانکہ حدیث پاک اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے شاد پانچن یا دہن نکت کر کو دے گا قرآن پاک اس میں حدیث پاک چھو من کان یؤمن باللہ والیوم الاخر فلیقل خیرا او لیسکت یمس خدایس پٹھ ایمان آئس یمس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پٹھ ایمان آئس یمس مرن کے دوہس پٹھ ایمان آئس مرن پر دوبارہ کھڑا گھسنس پٹھ سوال جوابس پٹھ ایمان آئس یمس گس اصل کا تمہاری لانے گس چھوئی پروتی کچھ مسلمان یمس نشانی اگر سو مسلمان ونم سے اگر سو پانی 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 مسلمان گوڑی میں نشانی سے امیچ یہ بگسا کام قرآنی کا تمہارن بگسا کام حدیث پاک بیس بوزنا ہو بگسا دینش دعوت دوں بہ گھا تمس اصل کت ون اور اگر کم از کم بہ اصل کت ون حقس میں کہ کم از کم ہکس بہ بیا کام کر بہ حق پھٹ مجھے یس یہ زبان چھ اس باسن ہے سر کت لکٹ جسم لیکن ہم ساتھ صبح سے انسان نو دوش آسن نو دوش آسن تم ساتھ انسان سوری یم آزاد آسن اکھ کھور حدیث پاکس میں شاہ آم عرض کر گل کربان اگر سہ سود پکٹ سلام سہ اور اگر سہ سود پکٹ نکہ اگر سہ لکن ادا وات لکن تکلیف وات لکن لگ کر اور غلطی آس چوئی کوٹ پٹن غلطی آس چوئی کمر پٹ اگر سہ سود پکٹ اس پکو سود اس روزو سلامت اگر سہ کی غلط کورت غلطی اس چون اور مار پہ اس کو بلکہ حدیث پاک اس مجھ اس باسن کی اس پانی جائے باسن اس دو ہمیں جواب اس نو خاموش کر اس نو ہار نہیں کسی کو ہرانا کمال نہیں ہے اینی پرسن کین ڈیفینڈ اینی پرسن بٹ نو پرسن کین ون اینی پرسن اکا سکتا ہے کوئی ہار نہیں کچھ نہ بول مسئلہ لیکن ہر نفر ایک بیس تین سن دل جیت کے بول کمال بول مسئلہ چھ کہ انسان سے کوئی ہار نہیں یہ کمال نہیں ہے بلکہ انسان کا کمال یہ ہے کہ وہ کسی کا دل جیتے سوہج تیلی گیسن یل تمس نرمی سان انسان کات کر یل تمس اخلاق سان کات کر اگر انسان تمس لب کسی پیشی ہے بد اخلاق کسان پیشی تم سن دل گیسن کہاں زہر دوش اور آپ زکاة کر بھی تکیر بیش میں لاش بیم واجہ کر بھی اس لئے شبت لبن آپ زکاة کر بھی تو چیز بھی مرفی مانگی اللہ تعالیٰ کو قرآن پاکس میں ارشاد بسو یہ کسا کسا اہم ضروری کا چھ حضرت موسیٰ علیہ السلام خدای پچھ زمین اس پر پیغام سندا چھ
اور چھو خدا پچھ زمینس پر پیغمبر علیہ السلام یس یہ فراؤن اس وہ دبن انا ربکم العلا انا بچھس تون یہ خدا بڑی بڑ خدا شب ہوئی اور یس یہاں نکے ایم ایس تقریباً اکھ لاکھ سو سار لکٹ نک معصوم معصوم بچ بہ گنا ہم سن پنہ ات قتل و شہید کر یہ کوتا بوڑ گناہگار تو وچھو یوتا بوڑ گناہگار ہکبہ اس تصور کر مگر تن پت وچھو خدا دبس نیر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم کہ گر نیر فرعون کی دعوت اذهب الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا مگر یاد تھے موسیٰ علیہ السلام یہ نہ کہ بس نے کہے جہل ہے فرعون ہے ظالم ہے پیتر نانا فقولا له قولا لينا تم اس کے سے نرمی شان کا تو کچھ ایک طرف کچھ سارے کو اثر انسان بے طرف کچھ سارے کو گٹیا ترین انسان لیکن تم اس شکتی چھن ایسی عام حکم دین کہ تم اس کرو اس بد اخلاقی سان کا اگر وہ سون مسلمان ہو یا سون رشتہ دار ہے یا سون ہمسو ہے یا علم ہے حافظ ہے نماز پڑھن والا ہے نعت شریف پڑھن والا ہے تم اس چھا ممکن کہ سکو بد گلے سے اس بد کلام ہے سوائے مسلمان ہے سکے یہ سب اسی ایشن کا تھا اخ انسان سوچو کہ اخ دکان چھ اور دکان اس میں یہ چیز آ سکتے ہیں سوئی چیز کوئی نہیں سو اگر سن کو لگ کرن وہ اس کا اندر والا وہی ہے اگر کوئی اصل کا اچھا کرن وہ کہ اس کا اندر والا وہی ہے اگر ہم کو کوئی گالی دیتا آپ کو کوئی گالی دیتا ہے کوئی بھی کسی کو گالی دیتا ہے اسلامی حکم چاہیے روز دیر میں سے آمد حکم اگر آپ کو کوئی گالی دو فکل نہ ہو انی صائم اور تو انہوں سے اسی ہاں کہ کیا چھس روزدار اگر کوئی غلط چھ ونن کا لاکھ چھ ونن تو یہ دبس کی نہ بسے مسلمان اور حدیث پاک میں سے آمد کہ میں سے اصل بات کریں یا خاموش ہو گن بہن نے لگ جواب دے اگر کتا کاٹے گا کتے کو واپس نہیں کاٹا جاتا ہے اس لیے من ہارا ہے چلو کتا کاٹ دے چلو ختم لہذا میون تو ایک گزارش بے بار بار اس میں بھی انس اڈس فاؤنڈر سے اساتذہ جن منڈن یمون مجھ سے گل نہ تو یہ گزارش کرن کہ امام صاحب سن تمس کرو تو ہا بل کہ ہر اپ یوس تو علم ہے تمس تے رہے شاید یوس تو ایک خود جو تھا تمس کرو تو ادب اور احترام اگر کوئی بیس ادب اور احترام کرو سو کرو تو احترام کیا حدیث پاک میں سے جو بڑوں کا ادب نہیں کرتا ہے وہ ہم میں سے نہیں جو بڑوں کا من لم یوکر کبیرنا فلیس منا اس نے بڑی ادب اور احترام کرے خصوصاً مسلمان کے لہذا خدا دین مد من خود زیادہ بوجھ خود زیادہ عمل کرنے توفیق تو یہ دین لو ون خود بوجھ خود زیادہ عمل کرنے توفیق یہ کہ میں ون تو دین میں عمل کرنے توفیق تو یہ اور اس دین مت پر کار من روز توفیق واخر دعوانا الحمد